18 بال 79 رنس باقی عمری جگر اللہ حافظ مبشر امیر بھائی کیوں جناب شاٹ عزیر قریشی جیو حاجی شاٹ اگین 16 بال 66 باقی آئی بال فٹاس بسم اللہ 14 پہ 60 آئی بال دوڑے کراس کمپیر کو بال کی شاٹ دوڑے بالر صدار حسنان کراس کمپیر کو فٹاس بال بسم اللہ عجیب واہ 11 پہ 48 آئی بالر زمینی حملہ گراؤنڈ آئی دوڑے شاٹ احمد جعفری استاد احمد جعفری بہت شکریہ آئے دوڑے بولر شاٹ کے لئے سپار گراؤنڈ شمر خٹک پر توقیر پتالیاں آئے دوڑے کراس کیا شاٹ 33 دوڑے آئے بولر شاٹ اس بار کی ہے 22 آئے بولر شاٹ حاجی بلے باس توقیر آئے دوڑے شاٹ بولر آئے دوڑے کراس کیا شاٹ آئے دوڑے کراس کیا شاٹ میچ میں کر لیا یہاں پر چکمال نے